اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله الا غيرك. ألف لام ميم. الله لا اله الا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض، يا ذا الجلال والاكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله ولك الخلق كله، وإليك ينجو العمر كله، بيدك الخير كله، نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، نعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا، ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم آتنا أفضل ما تعطي عبادك الصالحين. اللهم آتنا أفضل ما تعطي الناس من المال والأهل والولد غير ضال ولا مضل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الهزم سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا لأحد من عبادك ذنبا إلا غفرته. لا تدع لنا ولا لأحد من أمة محمد صلى الله عليه وسلم ذنبا إلا غفرته ولا هما. پروردگار ہمارا ہم صرف اور صرف تیری رضا ہے، تو ہم سے راضی ہو جا، تو ہم سے راضی ہو جا. آج تک ہم نے گناہ کر کر کے تجھے جتنا ناراض کیا ہے ہمیں معاف فرما دے، ہم سے راضی ہو جا. تمام امور میں قدم قدم پر مدد فرما، ہر مشکل و آسان فرما، ہر طرح کی پریشانی حیرانی سرگردانی سے اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. ولا ہمان ولا ہمان ولا ہمان. اے اللہ ہمارا ہم تیری مخلوق تیری
کے سائے میں آ جائے, امن و امان کی فضائیں قائم ہو جائے, ظلم و تعدی ختم ہو جائے, آپس میں پیار و پریم پیدا ہو جائے, اخلاق کی بلندیوں تک پہنچے, حسن معاشرت کی زندگی نصیب ہو, ہر ایک دوسرے کا حق پہچان کر ادا کرنے والا بنے, دنیا سے زیادہ ہر ایک کو مرنے کے بعد کی زندگی کا فکر ہو اور اس کی عملی تیاری ہو. ولا ہمن الا فرجتا, اللہم صبرا جمیلا وفرجا قریبا, اللہم فرجا قریبا وصبرا جمیلا ورزقا حلالا طیبا واسعا وشفاء من كل داء. ولا همّا إلا فرّجته, ولا كربًا إلا نفّسته, ولا ضرًّا إلا كشفته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضًا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسّرتها يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. إليك ربي فحببنا, إليك ربي فحببنا, وفي أنفسنا لك ربي فذللنا, وفي أعين الناس فعلمنا, ومن سيء الأخلاق فجنبنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق, لا يهدي لأحسنها إلا أنت, واصرف عنا سيئها, لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. يا أرحم الراحمين, يا أرحم الراحمين, يا أرحم الراحمين. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف کر, ہم اقراری مجرم ہیں, تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. نبی کے وارث علماء کرام نے بھی ہاتھ اٹھا رکھے ہیں, حفاظ کرام, جوان عبادت گزار, تیرے راستے کی محنت کرنے والے, اے اللہ یہ سارے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں. تجھے معبود برحق مان کر اور تجھے دینے والا مان کر, اے اللہ آج تک کے گناہوں کو معاف فرما دے, چھوٹے بڑے نئے پرانے جانی مالی جاہی باہی, اے اللہ ہمارے ہمارے ماں باپ کے, سب کے بھائی بہن بیوی بچوں کے, عزیز و اقارب کے, اس پورے مدنی اور قیامت تک آنے والی نسلوں کے, اے اللہ پوری دنیا میں پھیلا ہوا انسان تیری مخلوق ہے, تیرا کنبہ ہے, اے اللہ تیرا قبیلہ ہے, ہر ایک کو ہدایت کی دولت سے مالا مال, امن و امان کی فضائیں قائم فرما دے, پریشانیوں کو دور فرما دے, ظلم و ستم کو ختم فرما دے. اے اللہ ایمان کی حقیقت نصیب فرما, ایمانی صفات سے آراستہ فرما, رضائل سے زندگیوں کو پاک فرما, اپنی سچی اور صحیح عبادت کرنے والا بنا. اے اللہ تو ہمیں اپنا سچا, اے اللہ فرما بردار بندہ بنا لے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا غلام اور امانت دار, آپ کی امانت کو صحیح طریقے سے پہنچانے والا, سمجھنے والا, سیکھنے والا, اس پر عمل کرنے والا بنا دے. اے اللہ یہ ساری مخلوق تیرے بندے بندیاں ہیں, اے اللہ ہر ایک کو غلط استعمال سے, ظلم سے, تعدی سے, جھوٹ سے, کسی کا حق مارنے سے, اور جو چیز تجھے ناپسند ہے اس سے ہر ایک کو بچا لے. جو زندگی تو اپنے بندوں میں دیکھنا چاہتا ہے, اے اللہ عافیت کے ساتھ اس کو زندہ فرما دے, مسجدوں کو اعمال سے آباد فرما دے, اے اللہ گھروں کو ایمانی اور اسلامی اور دینی معاشرے والے بنا دے, ہمارے معاشرے کو پاکیزہ فرما, اخلاق کو بلند فرما. اے اللہ اپنی ذات سے ذاتی تعلق, اپنی محبت, اپنی عظمت, اپنی بڑائی ہمارے دلوں میں اتار دے, اپنا قرب خاص نصیب فرما, اپنی معیت نصیب فرما, اپنی غیبی مدد شامل حال فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے سے راضی فرما, تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے سے راضی فرما. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے سے راضی فرما. زندگی کا مقصد پہچان کر
تیرے بتلائے راستے پر چلنے کے لیے قبول فرما لے. ہمارے اجتماع کو قبول فرما, اس کو اچھی نظر سے دیکھنے والوں کو قبول فرما, اس کی خدمت کرنے والوں کو قبول فرما, اس میں سے تیرے راستے میں نکلنے والوں کو قبول فرما, جنہوں نے تیرے راستے میں نکلنے کی نیتیں کی ان کو قبول فرما. اے اللہ پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما, تیرے سامنے پریشانیوں کی فہرستیں گنانے کی ضرورت نہیں ہے. کون کہاں کس طرح کی پریشانی میں ہے تجھے سب کچھ معلوم. اے اللہ ہر پریشان حال کی پریشانی کو دور فرما دے, مصیبت زدہ کی مصیبت کو ختم فرما دے, جتنے بیمار ہیں اے اللہ ہمارے بیماروں کو عورتوں میں بچوں میں بڑوں میں ساتھیوں میں اے اللہ جو جس طرح کی تکلیف ہے بیماری میں ہے شفائے کامل عادل نصیب فرما, شفا صرف تیری مٹھی میں ہے, تو ہی شافی مطلق ہے. اے اللہ صحت نصیب فرما, جن کو تو نے صحت دے رکھی ہے اے اللہ اس میں بدن کرنے سے بچا کر اس کو صحیح استعمال کرنے کی توفیق نصیب فرما. جو کچھ تو نے دیا ہے اے اللہ اس سے ہر آن اے اللہ تیرے خیر کے خزانوں سے کنیکشن ہوتا رہے, خیر آتی رہے اور شر اور برائیاں مٹتی رہے. اے اللہ اس کے غیب سے چھٹے پیدا کر دے. ہماری جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول کرنا, عالم پورے میں امن کی چادر بچھا دے. اے اللہ جس طرح تو بادلوں سے اے اللہ ڈھانک لیتا ہے اور بادل چڑھاتا ہے, اے اللہ رحمت کے بادل برسا دے, رحمت کے بادلوں میں امت کو ڈھانک لے, اپنی طرف عافیت میں لے لے. مدرسوں کی, مسجدوں کی, مکتبوں کی, علماء کی, اساتذہ کی, طلبہ کی, عوام کی, خواص کی, مردوں کی, عورتوں کی, اے اللہ جان کی, مال کی, عزت آبرو کی ہر شش جہت سے پوری پوری حفاظت, پوری پوری حفاظت کر. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے سے راضی فرما. پروردگار آج تک جتنے چھوٹے بڑے نئے پرانے گناہ کیے ہیں معافی مانگتے ہیں, ناک رگڑتے ہیں, تو ہی معاف کرنے والا ہے, کوئی معاف کر نہیں سکتا. اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے, تو ہماری بخشش فرما دے, پوری امت کی بخشش فرما دے. اے اللہ جب تک دنیا میں رکھے اپنے خوف و تقوی اور توکل کے ساتھ, توازو تحمل اور اخلاص کے ساتھ, ایمان کی محنت میں جان مال لگانے کے ساتھ, ہر آن ایمان میں ترقی اور اعمال میں اور اخلاق میں بلندی کی طرف جاتے ہوئے اے اللہ جینا نصیب فرما دے. جب دنیا سے جانے کا وقت آئے اے اللہ تو ہماری ملاقات کو چاہ رہا ہو, ہم اس سے ملنے کو پسند کر رہے ہوں, اے اللہ سکرات میں ہماری مدد فرما. اے اللہ وہ کوئی کسی کے کام نہیں آتی, سکرات میں مدد فرما, سکرات کو آسان فرما. قبر کے گھر میں جب سب ڈال کے آ جائیں گے اے اللہ وہاں کے سوالوں کے جواب کو آسان فرما دے. دنیا اور آخرت کی ذلت اور رسوائی سے حفاظت فرما. اپنے پیارے نبی کا پڑوس جنت میں نصیب فرما, اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما. اے اللہ ہمارا دین بنا دے جو عشرت ہے, اے اللہ ہماری دنیا بھی بنا دے جہاں ہماری معاش ہے, ہماری آخرت بنا دے جہاں ہمیں ہمیشہ کے لیے تیرے پاس آنا ہے. اے اللہ, اے اللہ ہر ایک کو اپنا سچا بندہ بنا لے, اپنے نبی کا سچا غلام و تابع دار بنا لے. اے اللہ جو جہاں جس طرح کی پریشانی میں ہے, جس کی جو ضرورت ہے, جن کو مکان کی ضرورت ہے ان کے لیے مکان کا انتظام فرما, جن کو کاروبار کی ان کو حلال پاک کشادہ روزی نصیب کرنا. جو ماں باپ اپنی اولاد کی تعلیم اور تربیت اور اخلاق کے بارے میں اور عادتوں کے بارے میں فکر مند ہیں ان کی بہترین تربیت فرما, دل میں نافع نصیب فرما, دیندار بنا دے. اور اللہ جو ماں باپ اپنی اولاد کے رشتوں کے لیے فکر مند ہیں, لڑکوں کے لیے لڑکیوں کے لیے اچھے صالح رشتے نصیب کرنا, اولاد صالح نصیب فرما. جو بھی اولاد ہیں ان کو اولاد صالح نصیب فرما. جن کو تو نے دے رکھی ہے اللہ ان کو اپنا, اپنے نبی کا اور ان کے ماں باپ کا سچا فرما بردار بنا. اے اللہ تو ہم سے راضی ہو جا, ہمیں اپنے سے راضی فرما. جہنم کے عذاب سے ہماری, قبر کے عذاب سے ہماری, تو سچا تیرے نبی سچے. تیرے نبی نے کہا
قبر کے منظر سے زیادہ بھیانک منظر کوئی نہیں دیکھا. اے اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا, عذاب قبر سے بچا, ہم تیری پناہ مانگتے ہیں, عذاب قبر سے ہمیں اپنی پناہ میں لے لے, عذاب جہنم سے ہماری حفاظت کروا. اے اللہ جنت فردوس کا فیصلہ فرما. جب تک دنیا میں رکھے امن و امان رشتے تعلق کے ساتھ ہر ایمانی محنت کے ساتھ زندگی نصیب فرما. جب تیرے یہاں آنا اے اللہ تو ہمارا آنا پسند کرے, ہم تیرے پاس آنا پسند کرے, اس طرح آنا مقدر فرما. اس پورے مجمع کو اور جس نے بھی اس کو بھلی نظر سے دیکھا اس کو اے اللہ قبول فرما دے. پورے مجمع کی جس کی جو ضرورت ہو اے اللہ جائی ضرورتوں کو پورا فرما. محنت کرنے والوں کو, خدمت کرنے والوں کو, بھلی نظر سے دیکھنے والوں کو, شرکت کرنے والوں کو, کہنے سننے والوں کو اے اللہ سب کو قبول فرما دے, سب کو قبول فرما دے, سب کو قبول فرما دے. اے اللہ سفروں کو آسان فرما, سفروں کو قبول فرما, ہدایت کا ہماری اور عالمی سطح پر ہدایت کے ہواؤں کے چلنے کا ذریعہ سبب فرما. ہر شر فتنے دکھ درد بلا مصیبت عرضی سماوی داخلی خاطی جنی انسی سے پوری پوری حفاظت. تیرے جن بندے بندیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا کہتے رہتے ہیں اور بہت سے کہنا چاہ رہے تھے نہ کہہ سکے ہو, ہر ایک کی ہر جائز تمنا کو پورا کرنا, ہر ایک کی ہر جائز تمنا کو پورا کرنا. اے اللہ تیرے نبی نے فرمایا العبرۃ بالخواتیم, اعتبار تو خاتمے کا ہے. اے اللہ مرنے سے پہلے سچی توبہ نصیب فرما دے, اور جب تیرے یہاں آنے کا وقت ہو تو حسن خاتمہ ہر ایک کو اپنے اپنے وقت پر ایمان پر خاتمہ نصیب فرما دے. اے اللہ جتنے جا چکے ان کی قبروں کو نور سے منور فرما, ہمارے مشائخ ہمارے بڑے ہمارے اساتذہ جن کی برکت سے ہمیں یہ دولت ملی اور جنہوں نے ہم کو پڑھایا, اے اللہ جس نے جب کبھی جس طرح کی جانی مالی علمی اخلاقی اے اللہ اے اللہ ہماری تربیت فرمائی اور ہمیں یہ دولتیں دی, جن کا یہ احسان علمی اخلاقی جانی مالی ہر ایک کو اپنے خزانے سے اپنی شان نشان جزائے خیر برکت. ہمارے بیماروں کو شفا نصیب فرما, ان کی خدمت کرنے والوں کو بے انتہا قبول فرما, ان کی نسلوں میں دین کے سچے داعی پیدا فرما. اے اللہ ان کے ظاہر و باطن کو صحیح فرما. اے اللہ ہمیں سب کو چھ نمبر کی حقیقت نصیب فرما, قرآن والی زندگی نصیب فرما, محمد صلی اللہ علیہ وسلم والی سنتوں پر اور آپ کے دین کی اس میراث پر مرنے مٹنے والا بنا دے. اے اللہ ہم کسی کے لیے روڑا نہ بنے, ہم کسی کے لیے رکاوٹ نہ بنے. اے اللہ ایسے جن کا وجود تیرے یہاں تیری مخلوق کے لیے مصیبت بنا ہوا ہو تو ان کو جانتا ہے, تو ہی راستے سے اے اللہ مخلوق کے راستوں کو صاف فرما دے, تو ہی مخلوق کے راستوں کو صاف فرما دے. پورے عالم میں بالخصوص ہمارے ملک میں امن و امان کی چادر بچھا دے, جناب عافیت میں لے لے. اے اللہ ہر طرح کے فتنوں میں ملوث ہونے سے اور کسی فتنے کا سبب بننے سے پوری پوری حفاظت, پوری پوری حفاظت. اے اللہ امت کے سوئے نصیبے کو جگا دے, امت کے سوئے نصیبے کو جگا دے, امت کے سوئے نصیبے کو جگا دے. ہمارے ساتھیوں کے سفروں کو قبول فرما, آسان فرما, نتیجہ خیز فرما, اس کے لیے خیرات و برکات فرما. جو مشاعر جا چکے ان کی قبروں کو دور سے منور فرما. ہمارے آقا مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی شان شان آپ پر صلوات و سلام نازل فرما. تمام انبیاء و رسل علیہ الصلوۃ والتسلیمات کو اے اللہ صلوات و سلام. اے اللہ اللهم اجز عنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله, واجز الانبياء كلهم خيرا, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. جتنی لائن کی خیریں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے مانگی ہمیں اور پوری امت کو مرحمت فرما. جن بلا مصیبتوں آفتوں سے اے اللہ آپ نے پناہ چاہی تو
اس سے ہمیں اور پوری امت کو اپنی پناہ میں لے لے. اے اللہ اپنی پناہ میں لے لے, اے اللہ اپنی پناہ میں لے لے, ظلم و تعدی کو ختم فرما دے, عدل و انصاف کو زندہ فرما دے, جہالتوں کو ختم فرما دے, علم نبوت کے چشمے جاری فرما دے. ایک دوسرے کا حق پہچان کر ادا کرنا, قیامت میں کسی کے حق میں ہمیں گرفتار نہ فرمائیو. اے اللہ ہم تیرے بھی, تیرے نبی کے بھی, تیری کتاب کے بھی اور تیرے بندوں کے بھی قصوروار ہیں, ہمیں معاف فرما دے, ہمیں معاف کر دو. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم. دنیا والے دنیا والا ہونا چاہتے ہیں, اے اللہ تو ہمیں دعوت اور دعا کی قوت, حقیقت اور بصیرت نصیب فرما, اسی کے لیے دہلاد دنیا میں رہنا نصیب فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه سیدنا محمد وآلہ وأصحابہ اجمعین.